नादरीन, ये जो बांग्लादेश की सड़कों पे आपको बड़ी भरपूर किस्म की रेजिस्टेंस नज़र आ रही है और बड़ी भरपूर किस्म की स्ट्रगल नज़र आ रही है इंडिया के अगेंस्ट भी, और इंडिया की तरफ से इम्पोज की गई जो वायसराय थी उनकी शेख हसीना साहबा, इनके खिलाफ जो आपको स्ट्रगल नज़र आ रही है, इससे कई गुना बड़ी स्ट्रगल आइडियोलॉजिकल महाजों पे भी इन दोनों मुल्कों के दरमियान जारी है। एक आइडियोलॉजिकल वॉर भी चल रही है दोनों मुल्कों की। इंडिया जिस आइडियोलॉजी को सपोर्ट कर रहा है बांग्लादेश के अंदर, उसकी लीडर यकीनी तौर पर शेख हसीना है, लेकिन उसके जो रूह रवा थे वो शेख मुजीबुर रहमान साहब थे। यानी शेख मुजीबुर रहमान उस आइडियोलॉजी के सेंट्रल पिलर हैं, सेंट्रल फिगर हैं, जिसको इंडिया बांग्लादेश के अंदर सपोर्ट करता है। अब ये जो कल एक बड़ा वाक़या पेश आया है कि शेख मुजीबुर रहमान साहब के घर को धबरदूज किया गया है, इस वाक़ये पे शायद बांग्लादेश के अंदर भी जो अवामी लीग के हजरात हैं शायद वो भी इतना परेशान नहीं है जितना इंडिया परेशान है। तकलीफ वहाँ ज़्यादा हो रही है न्यू दिल्ली के अंदर कि ये क्यों किया गया इस तरह से। इसकी वजह यह है कि जो लॉन्ग टर्म प्लान्स थे न्यू दिल्ली के अंदर, वहाँ पर शेख मुजीबुर रहमान साहब की आइडियोलॉजी को ही रिवाइव करना था। यानी इंडिया का जो इन्फ्लुएंस है ना, वो दूसरी सूरत में रिवाइव नहीं हो सकता अनटिल एंड अनलेस आप शेख मुजीबुर रहमान साहब को दोबारा से सेंट्रल फिगर नहीं बनाते बांग्लादेश के सिस्टम के अंदर, तब तक इंडिया सिस्टम के अंदर घुस नहीं सकता। तो ये जो उनका घर तोड़ा गया है, इस पे शदीद रिएक्शन इंडिया का आया है, शदीद रिएक्शन। और इंडिया ने कहा है कि ये तो फ्रीडम के ऊपर हमला हुआ है और बांग्लादेश की आइडियोलॉजी के ऊपर हमला हुआ है वगैरह वगैरह। हिंदुस्तान टाइम्स इंडिया का न्यूज़ आउटलेट है, उन्होंने इंडिया के इस रिएक्शन को रिपोर्ट करते हुए कहा है कि इंडिया कंडेम्स अटैक ऑन बांग्लादेश फाउंडर शेख मुजीबुर रहमान रेजिडेंस, सिंबल ऑफ हीरोइक रेजिस्टेंस। ये इंडिया ने उनको करार दिया है कि ही वाज अ सिंबल ऑफ हीरोइक रेजिस्टेंस। इसमें वो मजीद कहते हैं कि कॉलिंग इट एन इंपॉर्टेंट सिंबल ऑफ बांग्लादेश फाइट फॉर freedom, the Ministry of External Affairs in a statement said, "It is said that this historic residence of Sheikh Mujibur Rahman, a symbol of the heroic resistance of people of Bangladesh against the forces of occupation and oppression, was burnt down on 5 February 2025." ये 5 का जो नंबर है ना, इंडिया के लिए अनलकी साबित हुआ है। वो रिवॉल्यूशन भी जो आया था, शेख हसीना भागी भी 5 अगस्त को, और उनका जो घर तोड़ा गया शेख मुजीब का, वो भी तोड़ा गया 5 फरवरी को। तो 5 का नंबर काफ़ी अनलकी रहा है मोदी सरकार के लिए। 5 का जो नंबर है ना, वो अनलकी रहा है काफ़ी। 5 का और 15 का भी अनलकी रहा है। काबुल जो फॉल हुआ था वो 15 तारीख को हुआ था, 15 अगस्त को। एनीवे, आगे वो कहते हैं कि ऑल दोज हु वैल्यू द फ्रीडम स्ट्रगल दैट nurtured Bangla identity and pride are aware of the importance of this residence for the national consciousness of Bangladesh. This act of vandalism should be strongly condemned, the statement said. यानी हम कंडेम करते हैं, ये आपने क्यों किया है भाई? इसी की बुनियाद पे ही तो हमने दोबारा से अपनी इमारत खड़ी करनी थी जो कि गिर गई है रिवॉल्यूशन के बाद। इंडिया की इमारत गिर गई है बांग्लादेश के अंदर, उसको दोबारा इसी आइडियोलॉजी की बुनियाद पे खड़ा करना था इंडिया ने, लेकिन वो आइडियोलॉजी पिट गई है बुरी तरह से। अच्छा, बांग्लादेश की सरकार का क्या रिएक्शन आया है इस वाक़े के ऊपर? इसके लिए वो कहते हैं, इंटरिम गवर्नमेंट चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनिस's office said that the demolition of Sheikh Mujibur Rahman's residence was unintended and unexpected, but added that the vandalism was the outburst of public anger created due to Sheikh हसीनाज प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट्स अगेंस्ट दी जुलाई अपराइजिंग फ्रॉम इंडिया। बिल्कुल सही बात है। देखे ना, ये अचानक से हुआ है। 2-3 रोज पहले तक तो किसी को पता भी नहीं था कि ये हो जाएगा, और शेख हसीना ने उधर से मुंह फाड़ा है तो ये हो गया ना। यहाँ से वो चुप करके बैठी रहती तो ये ना होता मेरे ख्याल से। उनकी जो स्पीच थी वो इतनी ज़्यादा प्रोवोकेटिव थी, इतनी ज़्यादा गुस्सा दिलाने वाली थी, स्टाल दिलाने वाली थी कि लोग लाखों की तादाद में बाहर निकल के आ गए। अगेन वो जो 5 अगस्त का रिवॉल्यूशन था उसका रिपीट हो गया दोबारा से। बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे देखा गया कि बहुत बड़ी तादाद में लोग पूरे मुल्क में निकल के आ गए बांग्लादेश के अंदर उनकी स्पीच सुनने के बाद। तो ये मेरे ख्याल से एक ट्रिगरिंग पॉइंट था उनकी जानिब से, जो लोगों को कहा गया ना रेजिस्ट करें। तो इस पे मेरे ख्याल से बांग्लादेश के अंदर ज़्यादा गुस्सा है कि ये किसको रेजिस्ट करवा रही है, किसके अगेंस्ट रेजिस्ट करवा रही हैं। आगे वो कहते हैं कि इन द लास्ट 6 months there has been no attack or destruction on Don Mandir 32 house. It said the inflammatory
Statements made by fugitive Sheikh Hasina from India against the July uprising have created deep anger among the people, which has manifested in this incident. اچھا ایک اور بری خبر یہ ہے نیو دلی کے لیے کہ انٹرپول سے رابطہ کر لیا گیا ہے بنگلہ دیش کی جانب سے اور ریڈ وارنٹ ایشو کرانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. آج India.com نے رپورٹ کیا ہے کہ more trouble for Sheikh Hasina. Mohammad Yunus makes his final move. Will his plan succeed? The Bangladeshi government has also sought Interpol's assistance in issuing a red corner notice against Hasina. اور اس میں وہ کہتے ہیں مزید کہ amid these developments, the interim government has taken another step. Bangladesh International Crimes Tribunal (ICT) has issued an arrest warrant against Sheikh Hasina and others. The government is now working with Interpol to issue a red corner notice against her and other accused individuals aiming to facilitate their extradition from India. تو وہاں سے انہوں نے انٹرپول سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. دیکھیں کافی عرصے تک انہوں نے کہا انڈیا کو، کافی مہینے ہو گئے کہ ان کو ہمارے حوالے کر دیں، ان کے اوپر سیاسی کیسز نہیں ہیں، ان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی کے کیسز ہیں، انہوں نے بندے مارے ہوئے ہیں، انہوں نے ان کے دیکھیں نا وہ جو ڈیٹینشن کیمپس برآمد ہوئی ہیں جہاں پر ان کے اپوننٹس کو رکھا جاتا تھا کئی سال تک، یہ سارے لیجیٹیمیٹ کیسز ہیں، یہ کوئی کسی نے بنائے نہیں ہے سیاسی کیسز ان کے اوپر. یہ پہلے سے سارا بنگلہ دیش جانتا تھا کہ یہ چیزیں ہیں بنگلہ دیش کے اندر. عوامی لیگ کے جو اپوننٹس تھے ان کو دردناک سزائیں دی جاتی رہی ہیں. تو یہ جینیون کیسز ہیں سارے کے سارے، لیکن انڈیا کی چونکہ پولیٹیکل مجبوریاں ہیں تو وہ نہیں دے رہے تھے. اب انٹرپول بیچ میں میرے خیال سے آنے والا ہے اس مسئلے کے اندر. دیکھتے ہیں انڈیا اس کو کیسے اوائڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. انٹرپول کا بڑا مشکل ہوگا، انٹرپول کا وہ خود بھی میرے خیال سے انڈیا کے اوپر اثر پڑے گا اس چیز کا. اگر وہ اس کو نہیں مانتے انٹرپول کے نوٹسز کو بھی تو یہ کافی مشکل ہوگا ان کے لیے. اب دیکھیں یہاں پر نیو دلی کے اندر میں اگین کہتا ہوں کیسا فیل ہوگا اگر آپ کے موسٹ وانٹڈ جو لوگ ہیں وہ اگر بیٹھے ہوئے ڈھاکہ کے اندر، آپ کو کیسا فیل ہوگا اگر بنگلہ دیش یہی کچھ کرنا چاہے جو آپ کر رہے ہیں ان کے ساتھ، شیخ حسینہ کو رکھ کر بیٹھے ہوئے. فرض کریں کہ یہ بھی کہتے ہیں بھئی ہماری بھی وہی پالیسی ہوگی اور آپ کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ وانٹڈ ہیں، تو اگر وہ آ کے بیٹھ جائیں بنگلہ دیش کے اندر اور آپ بنگلہ دیش کو کہیں کہ ان کو ہمارے حوالے کر دیں اور بنگلہ دیش کہے کہ ہم نہیں کریں گے حوالے، کیسا فیل کریں گے آپ؟ برا لگے گا نا. تو ایسا ہی ان کو بھی لگ رہا ہے. اسی لیے بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایکولیٹی کی بنیاد پہ ہم سے ڈیل کریے. یہ ایکولیٹی نہیں ہے کہ ان کے ملک کا ایک بندہ آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اور آپ ان کو حوالے نہیں کر رہے. یہ ایکولیٹی نہیں ہے، یہ بگ برادر اپروچ ہے جو کہ انڈیا شو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بہرحال فیصلہ تو انہوں نے کیا ہوا ہے کہ حوالے نہیں کریں گے شیخ حسینہ کو، چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہ یہیں پر ہی رہیں گی نیو دلی کے اندر اور ان سے جو کام لیا جائے گا وہ یہی لیا جائے گا، ڈی اسٹیبلائزیشن بنگلہ دیش کے اندر کریٹ کرنے کا. اچھا آخر میں وہ جو میں بات کہتا رہتا ہوں کہ جو ریئل ایشوز ہیں انڈیا کے وہاں پر دھیان دینے کی ضرورت ہے. یہ بنگلہ دیش کو چھوڑ دیجئے، یہ جو انڈیا کے اندر مودی سرکار والے بیٹھ کے تو تنگ کر رہے ہیں نا بنگلہ دیشیوں کو، اس کو چھوڑ دیجئے. یہ اپنے مسائل حل کر لیں گے خود ہی ڈھاکہ والے. آپ اپنے مسائل پر توجہ دیں جو انڈینز کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. ایک ایسا ہی بڑا مسئلہ انڈینز کو یہ فیس کرنا پڑا ہے کہ ادھر سے مجھے تو بتاتے ہوئے بھی بڑا عجیب لگ رہا ہے، جیسے جانوروں کو نہیں ٹھوسا جاتا، ریوڑ جو جانور ہوتے ہیں جب ان کو باندھا جاتا ہے نا تو کتنا عجیب طریقے سے ان کو باندھا جاتا ہے، ایک کے بعد ایک آپ ریوڑ جو ہے وہ چھوڑتے جاتے ہیں. کچھ اسی طرح سے بیچارے انڈینز کو نا ٹھوسا جا رہا ہے جہازوں میں، ملٹری جہازوں میں، ان کے ہاتھ پاؤں میں ہتھکڑیاں ڈال کے. امریکہ سے ان کو وہ جو اللیگل انڈینز ڈپورٹ کر رہے ہیں امریکنز، وہ فلائٹ سے سٹارٹ ہو گئی ہیں. وہاں سے اتنا غلط طریقے سے اور ذلت آمیز طریقے سے ذلیل کر کے ان بیچاروں کو ہاتھ پاؤں باندھ کے ان کے ملٹری جہازوں میں جیسے قیدیوں کو نہیں بھیجا جاتا اس طریقے سے ان کو واپس انڈیا لایا جا رہا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی 40 گھنٹے تک بنا واش روم کے، بنا کسی کھانے پینے کے امریکنس نے ہمیں یہاں آ کے پٹکا ہے انڈیا کے اندر. تو یہ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. حالانکہ اللیگل جو امیگرنٹس ہیں وہ تو دوسرے ملکوں کے بھی تھے، کولمبیا والے جو ہیں اور دیگر جو ہیں وہ تو بڑا عزت کے ساتھ انہوں نے امریکنس کو کہا ہمارے بندوں کو ہاتھ مت لگائیے گا. الگ سے انہوں نے اپنی فلائٹس بھیجی ہیں وہاں اور بڑے باعزت طریقے سے اپنے لوگ وہاں پر سے یہ لے کر آئے ہیں. لیکن نریندر مودی کا کیا کریں صاحب، اس کو بنگلہ دیش سے فرصت ملے تو اپنے لوگوں کا سوچے نا. وہاں سے جانوروں کی طرح انڈینز کو اٹھا کے تو یہاں پٹک رہے ہیں اللیگل امیگرینٹس کو ملٹری فلائٹس کے اندر. تو وہاں پر کوئی توجہ نہیں ہے، توجہ یہاں پر ہے. شیخ حسینہ تو بنگلہ دیشیوں کو کیسے تنگ کرنا ہے، یہاں پر ساری توجہ لگی ہوئی ہے.